सब्सक्राइब कीजिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के वालिद हजरत सैयद इब्राहीम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि सिन्ना के ताजदार थे। एक रोज अपनी बीवी के साथ तशरीफ फरमा थे कि एक मजज़ूब इत्तेफाक से उनका नाम भी इब्राहीम ही था। वो आए, मियां बीवी को दोनों को देखा तो हजरत सुल्तान सैयद इब्राहीम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि खड़े हो गए और उस मजज़ूब का इस्तकबाल किया। उनके सामने दो ज़ाने अदब के साथ बैठे और हजरत इब्राहीम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि मजज़ूब का नाम था और सैयद इब्राहीम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ये मखदूम सिन्ना के वालिद का नाम था। हजरत इब्राहीम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बैठे और बैठने के बाद इरशाद फरमाते हैं, तुम दोनों मुतफक्किर क्यों हो? क्या सोच रहे हो? तुम्हें कोई औलादे नरीना चाहिए ना? अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालुहु तुम्हें औलादे नरीना अता फरमाएगा। दोनों ने जब ये सुना तो खुशी की इंतहा न रही और फिर उन्होंने ही नाम बता दिया कि एक का नाम अशरफ रखना जो बहुत बड़ा वली कामिल होगा और दूसरे का नाम आरफ रखना। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने चंद दिनों के बाद हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को इस फर्श गीती पर पैदा फरमाता है और आपकी विलादत होती है। एक बुजुर्ग का इशारा पहले से था कि ये वली कामिल है। हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की विलादत के बाद उनकी निगरानी के लिए भी कहा गया था, उनकी तरबियत में कोई कसर न रह जाए उसके लिए भी कहा गया था और उनकी विलायत के हवाले से भी पहले से पेशेनगोई दे दी गई थी। अल्लाहु अकबर। हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि अपने वालिद से तरबियत हासिल करते हैं और सबसे पहले उनके वालिद ने उनके कुरान मुकद्दस को दुरुस्त किया और कुरान मुकद्दस की तालीम से उन्हें आरास्ता किया और 7 साल की उम्र के अंदर हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि 7 क़िरात के कारी भी हो गए और बेहतरीन हाफिज़ कुरान भी हो गए। 7 साल की उम्र और उसके बाद हजरत मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उलमा से तरबियत पाते, वालिद मुत्तकी थे, परहेजगार थे और याद रखें वाजिब और फराइज के ही पाबंद न थे बल्कि सुन्नत और मुस्तहब्बात के भी पाबंद थे। वालिदा भी बहुत ऊंचे मकाम पर फाइज थी। निहायत निगहबानी के साथ हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की तरबियत का सिलसिला जारी और सारी रहा। अल्लाहु अकबर। हजरत सैयद इब्राहीम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि जो हजरत मखदूम अशरफ के वालिद थे उनका विसाल हो गया और विसाल होते वक्त हजरत मखदूम सिन्ना की उम्र कमोबेश 15 साल की थी और आपके वालिद के विसाल के बाद सल्तनत आपके हाथ में आई और आप उस वक्त जो है सल्तनत के हुक्मरान की हैसियत से, सुल्तान की हैसियत से तख्त के ऊपर मुतमक्किन हुए 15 साल की उम्र में। मैं तलबा से कहूंगा जरा अपनी उम्र सोचो और मखदूम सिन्ना की उम्र सोचो। आपकी 15 साल की उम्र में आपकी क्या पोजीशन है और मखदूम सिन्ना अलैहि रहमत व रिज़्वा ताजदार बनकर के सल्तनत के हुक्मरान बनकर के तख्त शाही पर मुतमक्किन होते हैं। 15 साल की उम्र थी। अल्लाहु अकबर। हजरत मखदूम सिन्ना रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उस 15 साल की उम्र के अंदर हुकूमत संभालते हैं और उसके बाद आप ये समझ सकते हैं कि
کہ 15 سال کی عمر کا نوجوان جسے خود کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے، لیکن وہ ایک سلطنت کا حکمراں بن کر، تخت و تاج کا مالک بن کر جب حکمرانی کر رہا ہوگا تو اس کی سچویشن کیا ہوگی، اور اتنے لوگوں کو سنبھالنا، اپنے علاقے کو سنبھالنا، یہ کتنا ان کے لیے ڈیفیکلٹ ہوگا۔ لیکن نہیں، انتخاب پروردگار تھے، رب قدیر جل جلالہ کے ولی کامل تھے۔ اور یاد رکھیں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت مخدوم سمنہ رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے زمانے کے اندر عدل کا نظام کو قائم کیا تھا کہ پوری سلطنت جو چلا رہے تھے قرآن و حدیث کے مطابق چلا رہے تھے۔ کوئی بھی فیصلہ قرآن کے خلاف نہیں ہوتا، کوئی بھی فیصلہ حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کبھی نہیں ہوتا تھا۔ اور آپ کے جتنے بھی اس وقت وزراء تھے، حکومت کے چلانے کے اندر جتنے بھی مشیر تھے، اللہ اکبر، ان سب کو اس چیز کی ہدایت تھی کہ کوئی بھی فیصلہ اور کوئی بھی کام قرآن و حدیث کے خلاف نہیں ہونا چاہیے۔ میں آپ کے عدل کے 2 واقعات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جس سے آپ یہ سمجھ سکیں گے کہ حضرت مخدوم سمنہ رحمت اللہ تعالی علیہ کتنے بڑے عادل حکمران تھے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت مخدوم سمنہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے دور پاک کے اندر آپ اپنی فوج کے ساتھ سواری کے، آپ کی فوج کے ساتھ سیاحت کے لیے نکلے، سیر کے لیے نکلے، شکار کے لیے نکلے۔ فوج شکار کے لیے چلی گئی، آپ تشریف فرما تھے، اتنے میں ایک عورت روتی ہوئی بلکتی ہوئی آتی ہے اور عرض کرتی ہے، سلطان کسی سپاہی نے میرا دہی مجھ سے چھین لیا ہے۔ حضرت مخدوم سمنہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے جب یہ سنا تو فرمایا، یہ میرے سپاہی ہیں، یہ میری فوج ہے، اگر اس میں سے کسی نے چھینا ہو تو بتاؤ۔ کہا نہیں حضور، اس میں سے تو کوئی نظر نہیں آتا۔ ایک سوار آیا سواری پر، اس عورت نے جب دیکھا تو کہا، حضور یہی ہے جس نے میرا دہی مجھ سے چھین لیا۔ مخدوم سمنہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس سے پوچھا، اس نے انکار کیا تو مخدوم سمنہ نے مکھیوں کو جمع کیا اور فرمایا، یہ مکھی کھاؤ۔ جیسے اس نے مکھیاں کھائیں تو کھاتے ہی دہی اس کے جسم سے نکلنی شروع ہو گئی، اس کا جھوٹ فاش ہو گیا، اور مخدوم سمنہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے پھر اسے سخت ترین سزا عطا فرمائی۔ یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ ایسا نہیں کہ رعایا اگر دہی جیسی چیز کی فریاد لے کر کے آئے تو ایسا نہیں کہ اس کی فریاد نہ سنی جائے، بلکہ آپ قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر ہر فریاد رس کی فریاد کے لیے پہنچ رہے تھے، ہر ایک کی فریاد کو سنتے تھے اور ہر ایک کی پریشانی کا ازالہ فرمایا کرتے تھے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت مخدوم سمنہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی پوری زندگی قناعت کے ساتھ گزاری۔ تخت و تاج پر بیٹھے ہوئے ضرور تھے، لیکن زندگی کی بڑی عجیب سچویشن تھی۔ آپ یہ بات ذہن میں رکھیں، حضرت مخدوم سمنہ علماء سے ملتے، مشائخ سے ملتے، ان سے اکتساب فیض کرتے اور والد کی تعلیم پر عمل کرتے ہوئے ہر اللہ کے ولی کا احترام کرتے، ان کی خدمت میں بیٹھ کر اکتساب فیض اور قرآن و حدیث کے اسرار و رموز سیکھا کرتے تھے، اور تخت و تاج کے مالک ہونے کے باوجود ایک فرض کبھی چھوٹتا نہیں دکھائی دیتا، واجب چھوٹتا نہیں دکھائی دیتا، بلکہ جوانی کی عمر کے باوجود تہجد کبھی مس نہیں ہوتی تھی۔ قرآن کے اتنے اچھے حافظ تھے کہ قرآن مقدس کی تلاوت ان کی زندگی کا سب سے بڑا مشغلہ تھا۔ اللہ اکبر، حضرت سلطان مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی زندگی کے لمحات گزار رہے ہیں، اور تخت و تاج ان کے
उनके पास मौजूद था, हुक्मरानी कर रहे हैं, मखलूक खुदा की खिदमत कर रहे हैं। आप याद रखें, तख्त व ताज के मालिक होने के बावजूद मकसद एक ही था, मखलूक खुदा की खिदमत, अल्लाह की मखलूक का ख्याल करना, अल्लाह की मखलूक की परेशानी को दूर करना। इसी में वो जिंदगी गुजार रहे थे। और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालुहु के करम से हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात हुई। और मुलाकात के बाद हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने हजरत सुल्तान मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के चेहरे मुबारक को देखा, पेशानी मुबारक को देखा, और देखने के बाद बड़े बरादुर तहसीन के कलिमात फरमाए और इरशाद फरमाया, अब विसाले यार के लिए तैयार हो जाओ। मकसूद कायनात परवरदिगार जल्ल जलालुहु ने जो सारी कायनात को पैदा किया है, उस खालिक के कायनात की मोहब्बत के अंदर और उसकी याद के अंदर और उसको पाने के अंदर तुम अपनी जिंदगी के लम्हात गुजारने के लिए तैयार हो जाओ। ये तख्त व ताज तुम्हारे लिए नहीं है। हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुलाकात के बाद तख्त से मोहब्बत कम थी और कम होगी, ताज से मोहब्बत कम थी और कम हो गई। अल्लाह अकबर। जब आप 25 साल की उम्र में पहुंचे तो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम दोबारा तशरीफ लाए और तशरीफ लाने के बाद इरशाद फरमाया, ऐ अशरफ, अब ये तख्त व ताज तुम्हारे लायक नहीं, तुम इसे छोड़ दो और हिंदुस्तान का तुम रुख करो। अल्लाह अकबर। और दावत दीन के फराइज की जिम्मेदारी अल्लाह ने तुम्हारे कांधे पे रखी है। जाओ और जाकर के बुजुर्गाने दीन से इक्तिसाबे फैज करके तुम दावत दीन के फराइज को अंजाम देना। हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने उस वक्त यानी 25 साल की जवानी की उम्र के अंदर आपने सल्तनत ठुकराई। लेकिन आपको बताऊं, जब हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से आपने सुना तो सुनकर अपनी वालिदा के पास हाजिर हुए। माँ, खिजर अलैहिस्सलाम आए थे, उन्होंने सल्तनत छोड़ने का हुक्म दिया है और मैं इसे छोड़ने के लिए मैं तैयार हूं और मुझे हिंदुस्तान जाने के लिए उन्होंने कहा है। अल्लाह अकबर। माँ ने सुना, आप दीदा हो गई और फरमाया, बेटे मैं इसी चीज का कब से इंतजार कर रही थी। बेटे मुझे बताया गया था कि तुमसे दीन का काम होगा और तुम्हारे जरिए गुलिस्ताने राह हिदायत नसीब होगी और तुम्हारी जात से इस्लाम का परचम लहराता नजर आएगा। मेरे लख्त जिगर जरूर तुम जाओ, मेरी तरफ से तुम्हारे लिए कोई रुकावट नहीं, लेकिन आज जाने का अंदाज तुम्हारा जुदा होगा। माँ का अंदाज देखिए, कैसी माएं थी, कैसी माएं थी। आज का बच्चा अगर माँ से कह दे मैं बादशाह छोड़ करके फकीरी इख्तियार करने जा रहा हूं, माँ कहेगी पागल हो गए। लेकिन उस माँ को करोड़ों सलाम जो माँ अपने बेटे की ख्वाहिश की तकमील के लिए बच्चे को ऊपर रज़ा और खुशी इजाजत दे रही है। लेकिन माँ ने क्या कहा, बेटे आज तुम जाओगे यहां से, सिमना से निकलोगे, लेकिन तुम्हारे निकलने का अंदाज एक फातिहाना होना चाहिए। मां कैसे निकलूं? कहा जो फौज है, जो तुम्हारे सिरे सालार हैं, जो इस शहर के रहने वाले हैं, सब जमा हो जाएं, सबको जमा करो और तुम सवारी पर सवार हो और ये सब तुमको रुखसत करने के लिए आए। तो जब मैं तुम्हें निकलता देखूं तो मैं ये समझूं कि मेरा बेटा सिर्फ फातिह बन करके नहीं जा रहा है, फातिह नफ्स बन करके जा रहा है। और मैं इस तरह से तुम्हें निकलता हुआ देखूं। मां की नसीहत को उन्होंने कबूल किया, सब जमा हो गए
اور حضرت مخدوم سمنا علیہ رحمت و رضوان نے سلطنت کو ٹھکرا کر اپنے بھائی احرف کے حوالے کر دی اور خود جو ہے اس سلطنت کو چھوڑ کر جب چلنے لگے، ماں سے الوداعی سلام اور دعائیں لے کر جب آگے بڑھے تو کچھ مصاحب تھے جنہوں نے کہا کہ ہم بھی آپ کے ساتھ چلیں گے۔ بڑے سمجھانے کے بعد، بڑی منت و سماجت کے بعد بہت سارے رک گئے، لیکن دو لوگوں نے ساتھ نہیں چھوڑا اور ان لوگوں نے کہا ہم آپ کے ساتھ چلیں گے۔ اللہ اکبر! حضرت مغرب سمنا رحمت اللہ تعالی علیہ 25 سال کی عمر میں سلطنت کو ٹھکرا کر اللہ کے وصال کے لیے، اللہ کو پانے کے لیے، اللہ کی محبت میں فنا ہو چکے تھے۔ اللہ رب العزت جل جلالہ کی محبت کے اندر ڈوب کر کے نکل جاتے ہیں۔ اللہ اللہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، جنگل و بیابان کی خاک چھان رہے ہیں، ساتھ میں دو ہمیشہ ساتھ میں لگے رہتے تھے مصاحب، لیکن ایسے سفر کے موقع پر بھی حضرت مغرب سمنا کی تہجد نہیں چھوٹی تھی۔ ایک بار لمبے سفر کے بعد تھکان محسوس ہوئی، تو تھکان کی وجہ سے دو ساتھی سوئے رہے، آپ بھی سوئے، لیکن تہجد کے لیے بیدار ہوئے، دیکھا دونوں سو رہے ہیں تو آپ کو خیال ہوا ہمیشہ یہ دو ساتھ لگے رہتے ہیں، ان کے کھانے کی فکر کرو، ان کی ہر چیز کا خیال کرو، یہ ہمیشہ میری عبادت کے مخل ہوتے ہیں۔ ان کو دونوں کو ایسا ہی چھوڑ دیا سوتے میں اور خود روانہ ہو گئے۔ گھوڑا تھا جس پر سفر فرما رہے تھے، آپ نے ایک غریب کو دیکھا، کہا یہ گھوڑا تم لے لو، اور گھوڑا دے کر کے پھر وہ پیدل سفر شروع کرتے ہیں۔ اللہ اکبر! میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، محبت الہی کی چاشنی اتنی عظیم ہوتی ہے کہ جب کوئی جامع محبت پی لیتا ہے تو پھر اسے کسی چیز کا خیال نہیں رہتا، وہ اپنے یار کی محبت میں مگن ہو جاتا ہے، اسے تو ہر مقام پر اپنے محبوب کے جلوے نظر آتے ہیں اور محبوب کی یاد میں تڑپتے ہوئے وہ اپنے سفر کو مکمل کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ حضرت مغرب سمنا رحمت اللہ تعالی علیہ سفر فرما رہے ہیں، اور سفر فرماتے ہوئے حضرت مغرب سمنا رحمت اللہ تعالی علیہ ہندوستان کی سرزمین پر قدم رکھتے ہیں۔ کئی اولیاء سے ملاقات ہوئی، کئی مشائخ سے ملاقات ہوئی، کئی لوگوں سے اکتساب فیض کیا، لیکن اللہ اکبر جتنے بھی بزرگ ملے سب نے کہا اے اشرف جاؤ جلدی سے ہندوستان پہنچو، وہاں پر تمہارا شیخ علاء الدین انتظار کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر! حضرت مغرب سمنا رحمت اللہ تعالی علیہ دہلی پہنچنے کے بعد حضرت محبوب الہی کی بارگاہ میں، حضرت قطب الدین بختیار کاکی علیہ رحمہ کی بارگاہ میں تھوڑا سا قیام کرتے ہیں۔ ان کے آستانے سے اکتساب فیض کے بعد دو روایتیں ملتی ہیں۔ ایک روایت یہ ملتی ہے کہ آپ دہلی سے ڈائریکٹ بہار تشریف لے گئے، اور ایک روایت یہ ملتی ہے کہ آپ دہلی سے بنگال تشریف لے گئے۔ اللہ اکبر! مخدوم سمنا علیہ رحمت و رضوان کے حوالے سے جو بہار کے متعلق روایت ملتی ہے اس میں یہ واقعہ بھی موجود ہے کہ جب آپ دہلی سے بہار کی طرف روانہ ہوئے تو اللہ اکبر حضرت خواجہ یحییٰ منیری رحمت اللہ تعالی علیہ جو بہار کے ایک عظیم ولی کامل اور وقت کے عظیم قطب تھے، ان کا وصال ہو چکا تھا، لیکن انہوں نے وصیت فرمائی تھی کہ میری نماز جنازہ وہ پڑھائے جس کے اندر 3 خوبیاں موجود ہوں۔ ایک وہ کہ وہ سید، وہ جو ہے صحیح النسب سید ہو، صحیح النسب سید ہو، تاریخ سلطنت ہو، اور سبع قرات کا قاری ہو۔ جب حضرت مخدوم سمنا وہاں پہنچے تو یہ تینوں خوبیاں ان کے اندر موجود تھیں، تو حضرت یحییٰ منیری رحمت اللہ تعالی علیہ کی نماز جنازہ حضرت مخدوم سمنا رحمت اللہ تعالی علیہ نے پڑھائی۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔